أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. اور ہم نے تم سے کہا کہ اس بستی میں داخل ہو جاؤ اور جو کچھ جہاں کہیں سے چاہو با فراغت کھاؤ پیو اور دروازہ میں سجدہ کرتے ہوئے گزرو اور زبان سے حطہ کہو، ہم تمہاری سزا معاف کر دیں گے اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ دیں گے. تو ان ظالموں نے اس بات کو جو ان سے کہی گئی تھی بدل ڈالی. ہم نے بھی ان ظالموں پر ان کے فسق و نافرمانی کی وجہ سے آسمانی عذاب نازل کیا. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 58 اور 61، یہ دو آیتیں ہیں. اللہ تعالیٰ یہاں بنو اسرائیل کا ذکر کر رہا ہے. مصر کے اندر بنو اسرائیل تھی، مصر اور شام کے بیچ میں. مصر کا علاقہ شام، فلسطین کی سرحدیں مصر سے ملی ہیں، ادھر سوریا ہے، جارڈن ہے، یہی علاقے مصر اور شام کے ہیں. مصر اور شام کے درمیان میدان تی ہے، بڑا میدان، وہاں پر یہ واقعہ پیش آیا. اللہ تعالیٰ اس آیت میں بنو اسرائیل پر اپنی ایک نعمت کا ذکر کر رہا ہے کہ دیکھو، میں نے کہا کہ دیکھو اس بستی میں داخل ہو جاؤ اور جتنی نعمتیں ہیں آزادی کے ساتھ کھاؤ پیو. جیسے ہوتا نا سیلف سروس، کہ ساری چیزیں رکھی ہیں، کوئی پابندی نہیں، آدمی اٹھایا جو چاہا کھا لیا. آپ دیکھیے نا ہوٹلوں میں، بڑے فائیو سٹار ہوٹلوں میں یا بعض شادیوں پارٹیوں میں نعمتیں رکھی ہوئی ہیں، بوفے ٹائپ آدمی کھاتا پیتا ہے. اللہ نے وہ نعمتیں مہیا کی، کہا کہ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا، آزادی کے ساتھ فری ہو کر کھاؤ پیو اور دروازے میں سے گزرو تو اللہ کا شکریہ ادا کرو. حلال ہے یہ نعمتیں جن کا کھانا، اور شکریہ ادا کرتے ہوئے وقولو حطہ. حطہ کیا ہے؟ یعنی ہمارے گناہ معاف کر دے، اے اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے. حطہ یعنی احتط عنا ذنوبنا، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. اس سے بڑی نعمت کیا ہوگی؟ ساری نعمتیں موجود ہیں، سیلف سروس ہے، جاؤ کھاؤ پیو، بس کہو کہ اے ہمارے رب ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہم تمہارے گناہوں کو اور ساری غلطیوں کو معاف کر دیں گے. تو ظالموں نے کیا کیا؟ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی اور اللہ نے جو بات کہی تھی اس کو بدل دیا. حطہ کی جگہ حنطہ کہنا شروع کر دیا، گیہوں کی بالی. حطہ مانے اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، حنطہ مانے جو گیہوں کی بالی، شعیر یعنی جو کی بالی، یعنی اتنا جو ہے خطرناک نافرمانی انہوں نے کی. تو پھر اللہ نے ان کے ظلم اور جرم اور معصیت کی وجہ سے آسمان سے عذاب نازل کیا. تو ان دونوں آیتوں میں اللہ نے بنو اسرائیل پر پہلے اپنی نعمت کا ذکر کیا، پھر نعمت کی ناقدری اور ناشکری کے ساتھ ان کی معصیت اور گناہ میں ملوث ہونا یہ بیان کیا گیا کہ اللہ یوں ہی عذاب نہیں دیتا ہے، توبہ کا موقع دیا ہے. تو توبہ کو انہوں نے مذاق بنا لیا. تو جو اللہ کا مذاق اڑائے گا اللہ اس کو سزا بھی کڑک دیتا ہے، کڑی سزا ملتی ہے. بہت سارے لوگ آپ دیکھیے نا مجلسوں میں بیٹھے رہیں گے تو اللہ کا مذاق اڑائیں گے، رسول کا مذاق اڑائیں گے، قرآن کا مذاق اڑائیں گے، دین کی باتوں کا مذاق اڑائیں گے، ہنسنے ہنسانے کے لیے فرشتوں کے اوپر رسولوں پہ لطیفے چھوڑیں گے. ایسا کرنا گناہ اور سرکشی ہے، اللہ کے عذاب کو دعوت دینا ہے، فوراً بندہ اللہ سے توبہ کرے. تو ان آیتوں سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں 58 اور 61 دو آیتوں سے، پہلا مسئلہ بنو اسرائیل پر اللہ کا احسان عظیم کہ ساری نعمتیں مہیا کر دی
اور کہا کہ شکریہ ادا کرتے ہوئے کھاؤ پیو اور گناہوں سے توبہ اور استغفار کرو. دوسرا جو مسئلہ ہے کہ اللہ نے انہیں ان نعمتوں کے شکریہ میں کہا کہ سجدہ کرتے ہوئے جاؤ، اس دروازے سے گزرو گھر کے اندر سے، وادخل الباب سجدا، دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے جاؤ. یہ سجدہ کیا ہے؟ سجدہ شکر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی نعمت ملتی تھی، خوشخبری ملتی، تو فوراً سجدے میں گر جاتے. اس سجدے کے لیے غسل وضو کی ضرورت نہیں ہے، یہ سجدہ اعتراف ہے نعمت کا. آدمی جہاں ہے، میدان میں، صحرا میں، سمندر میں، فوراً سجدے میں گر جائے. اور سجدہ شکر میں بھی اللہ اکبر کہہ کر کے سجدہ کرے گا، اور اس میں سبحان ربی العلیٰ، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، یا الگ انداز میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے. سجدہ شکر اعتراف نعمت کی فوری طور سے ایک مثال ہے کہ نعمت دیا اللہ نے، کہا سجدہ کرو شکریہ کا اور توبہ کرو گناہوں سے. کتنا بہترین راستہ بتایا تھا، لیکن قوم نے سرکشی کی اور مذاق بنا لیا سجدے کے اور توبہ کو. تو اللہ نے ان آیتوں میں امت مسلمہ کو، ہمیں اور آپ کو سبق دیا کہ بنو اسرائیل کے اس واقعے سے سبق حاصل کریں، نعمتوں کا کبھی مذاق نہ اڑائیں. نعمت ملے، خوشخبری ملے، کامیابی کی بشارت ملے، بیٹے کے امتحان میں کامیابی کی، اچھے رشتے کی کامیابی کی، اچھی ملازمت کی، صحت کی، جان کی سلامتی کی، خوشیاں بہت ہوتی ہیں زندگی میں، فوراً سجدے میں گر جائے اور اللہ کا شکریہ ادا کرے، سجدے کی دعائیں پڑھے اور اٹھ جائے. ایک ہی سجدہ ہے، سجدہ شکر دو بار نہیں، ایک بار سجدہ کرے گا اللہ اکبر کہہ کے، اور اس میں سبحان ربی العلیٰ اور سجدے کی دعا اور شکر کے الفاظ اپنی زبان سے کہے، اللہ اکبر کہہ کر اٹھ جائے. بعض کھلاڑی جو کرکٹ کے میدان میں کرکٹ کھیلتے ہیں نا، جیت جاتے ہیں تو شکریہ کا سجدہ ادا کرتے ہیں، دیکھا ہے نا آپ لوگوں نے. تو بہرحال وہ ہار جیت وہ ایک الگ میٹر ہے، کرکٹ اور میچ اور فٹ بال، اس پر ہم گفتگو نہیں کرتے. ان کی وہی خوشی ہے اور وہی ان کی اصل کامیابی ہے. ایمان والا بندہ اللہ کی عظیم نعمتوں کو پا کر کے فوراً سجدہ ریز ہو جائے. تیسرا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کو نواز دے تو اس نوازش پر دھوکے میں نہیں پڑنا چاہیے. جیسے ہوتا ہے نا، بعض لوگوں کو ترقی ہضم نہیں ہوتی، کامیابی ہضم نہیں ہوتی، عزت راس نہیں آتی. سب کی قوت ہاضمہ ایک جیسی نہیں ہے نا. عربی کا شعر ہے نا کہ اذا اکرمت الکریم تملک و اذا اکرمت اللئیم تمردا، کسی بڑے شریف خاندانی کو عزت دو گے تو تمہارا ہو جائے گا، وہ احسان تلے دب جائے گا. کسی کمینے اور سرکش کو عزت دو گے تو وہ سرکشی کرے گا، اپنے کو بڑا سمجھنے لگے گا. یہ عربی کا شعر ہے. انسان کو جب اللہ نوازے تو نوازش پہ غرور نہیں کرنا چاہیے. صرف گنہگار ہی گناہ نہیں کرتا ہے، سرکش یا نافرمان، نیک بندہ، تہجد گزار بندہ اپنی نیکی پر فخر کر کے، غرور کر کے، دوسروں کو حقیر سمجھ کر کے وہ بھی گناہ کرتا ہے، جس کو کہتے ہیں خود پسندی. تو شیطان دونوں طرف سے حملہ کرتا ہے، نیک لوگوں کی نیکیوں پر حملہ کرتا ہے اور گناہگاروں کو گناہوں پہ جمع کر کے حملہ کرتا ہے. تو نیکی یا بھلائی یا بلندی یا ترقی پر کبھی فخر یا غرور نہیں کرنا چاہیے. کسی کے اگر فالوور 50 لاکھ ہو گئے، 1 کروڑ ہو گئے، تو اسے بہت زیادہ فخر غرور نہیں کرنا چاہیے. اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ فتنے سے بچائے، بڑی مصیبت سے بچائے. اور کسی کے پاس فالوور نہیں ہے تو بھی اسے مایوس نہیں ہونا چاہیے. بعض علماء ایسے گزرے جیسے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، ان کی کتابیں ان کی وفات کے 300-400 سال کے بعد منظر میں عام پر آئیں، لوگوں نے فائدہ اٹھایا. زندگی میں آپ اخلاص کے ساتھ کام کیجئے، اخلاص نیت کی برکت ہر حال میں بندے کو ملے گی. زندگی میں یا مرنے کے بعد اللہ اپنی رحمت سے محروم نہیں کرتا. چوتھا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے
کہ جو شخص توبہ اور استغفار کرتا ہے اللہ کا وعدہ ہے کہ میں اسے خالی ہاتھ نہیں لوٹاؤں گا، نغفر لکم خطایاکم، توبہ کرو ہم تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ پانچواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو زیادہ بدلہ دیتا ہے۔ وہ شخص جو اللہ کے ساتھ احسان کرتا ہے، وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ، احسان کرنے والوں کو زیادہ بدلہ ملتا ہے۔ احسان کی دو صورت ہوتی ہے، ایک احسان جو حدیثوں میں ہے کہ اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو، اور تم اسے نہیں دیکھ رہے ہو تو وہ تمہیں ضرور دیکھ رہا ہے۔ یہ عبادت کا ایک درجہ، اسلام، ایمان، احسان۔ احسان کی دوسری صورت، یعنی ایک بندے کا رب کے ساتھ احسان، اور دوسری صورت بندے کا بندے کے ساتھ احسان، والدین کے ساتھ، چھوٹوں کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ، کمزوروں کے ساتھ۔ تو اللہ محسنوں کو پسند کرتا ہے، عبادت میں جن کے خلوص ہے وہ بھی احسان کرنے والے ہیں، بندوں کے ساتھ جن کے پاس حسن سلوک ہے وہ بھی احسان کرنے والے ہیں۔ پانچواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو اتنا نوازتا ہے، اتنا نوازتا ہے کہ اپنی نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے۔ فرمایا هل جزاء الاحسان الا الاحسان، کہ احسان کا بدلہ احسان ہے۔ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، یہ پانچویں ہی مسئلے میں ایک جزوی طور سے چھٹا مسئلہ ہوا۔ اب چھٹا جو مسئلہ ہے کہ بنو اسرائیل کو اللہ نے دنیا کی ساری نعمتوں سے نوازا تھا، اس دور میں جو نعمت ہو سکتی تھی، ہر دور کی نعمتیں الگ الگ ہوتی ہیں نا، اس دور کی ساری نعمتوں کو انہیں نوازا تھا۔ اب سوچیں کہ آٹومیٹک کا زمانہ، اب ہم سن رہے ہیں نا، آٹومیٹک گاڑی، آٹومیٹک لفٹ، یہ کام آٹومیٹک ہو گیا، آٹومیٹک ان کے لیے کھانے کا دسترخوان سج گیا اس زمانے کے لحاظ سے، لیکن اس کے باوجود شکر نعمت سے دور تھے، اللہ کی معصیت اور نافرمانی میں ڈوبے ہوئے تھے۔ تو اللہ نے ان کی ناشکری اور معصیت کا ذکر کر کے اس امت کو سبق دیا کہ تم ان کے جیسے مت ہو جانا، تم شکر گزار بندے بن کر کے رہنا۔ ساتواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ بندہ جب نافرمانی کرتا ہے تو اللہ کو اختیار ہے، چاہے تو عذاب دے دے، چاہے تو سزا دے دے، یہ اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ لیکن سمجھدار انسان وہ ہے کہ جب بھی گناہ سرزد ہو فوراً توبہ کر لے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کل بنی آدم کلکم خطاء، اے انسانوں تم سب کے سب گناہگار ہو، وخیر الخطائین التوابون، سب سے بہترین گناہگار توبہ کرنے والے ہیں۔ آٹھواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ کاموں میں اللہ کی حکمت، کس کو کب کیا نوازنا چاہیے، یہ اللہ اس کا فیصلہ کرتا ہے۔ دو آدمی نکلتے ہیں پردیس کے لیے، دونوں کی روزی الگ ہے، دونوں کی صحت الگ ہے، دونوں کی صلاحیت الگ ہے، دونوں کے کاموں کی نوعیت اور رزق کی برکت الگ ہے، تو اللہ تعالیٰ حکمت کو زیادہ جانتا ہے۔ ہمیں اللہ کی حکمت پر ایمان رکھنا چاہیے، لیکن اسباب اور وسائل کو اپناتے رہنا چاہیے، محنت و مشقت کرتے رہے، جو مل گیا وہ آپ کا نصیب ہے، جو نہیں ملا وہ آپ کے نصیب کا نہیں تھا، یہ ہے سنت کی تعلیم۔ نواں مسئلہ جو آیتوں سے ثابت ہوتا ہے، اللہ کی کوئی مخلوق باطل نہیں ہے، یعنی کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ اس کو کیوں بنا دیا، یہ کیوں پیدا کر دیا۔ بعض لوگ کہیں گے نا کہ اس کو تو اللہ تعالیٰ پیدا کر کے پچھتاتا ہوگا، اس کو بنا کے افسوس کر رہا ہوگا، ایسا کہنا کفر ہے، حرام ہے۔ اللہ کی کوئی مخلوق باطل نہیں ہے، جنت بھی برحق ہے، جہنم بھی برحق ہے۔ وما خلقنا السماء والارض وما بينهما باطلا، آسمان اور زمین کو ہم نے پیدا کیا اور اس کے درمیان جو کچھ ہم نے پیدا کیا،
کچھ اس میں باطل اور لغو اور بیکار چیز نہیں ہے۔ کفار کچھ بھی کہیں، ملحدین کچھ بھی کہیں، دنیا کی کوئی چیز باطل اور بیکار نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایمان کامل عطا فرمائے، عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، پچھلی قوموں کے واقعات سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی محبت، نوازش اور ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا اور گفتگو کو سننے کا بہت بہت شکریہ۔ ہمیں امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں گے۔ انشاءاللہ قریب ہم سورہ بقرہ کی آیت نمبر 60 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔